لاہور کے علاقہ رائے میں بااثر افراد کا گورنمنٹ پرائمری سکول بھوبھتیاں پر قبضے کی کوشش. اہل علاقہ نے بھوبھتیاں رائے لاہور روڈ کو ٹریفک کے لیے دونوں طرف سے بند کر دیا ہے. مظاہرین کے مطابق گورنمنٹ پرائمری سکول 1960 سے منظور شدہ ہے اور پرائمری سکول کی زمین پر بااثر شخصیات قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. قبضے کی کوشش پر تقریباً 2000 کے قریب طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگنے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ بچوں کے والدین اور بچوں نے بھوبھتیاں روڈ کو دونوں طرف سے بند کر دیا ہے. روڈ بند ہونے سے ٹریفک مکمل طور پر جام ہو چکی ہے اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں. مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت قبضہ کرنے والے سات نامی شخص کے خلاف فوری کاروائی کر کے اسکول کی زمین کو واگزار کروائے. اللہ وسایا. کرائم رپورٹر پاک ایشیا ٹی وی مانگا منڈی لاہور.